السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ویورس کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں اس ویڈیو کے اندر. میں ہم نے آپ کو گزشتہ کچھ ویڈیوز میں بتایا تھا کہ لڑکیاں ہوتی ہو لڑکے نہ ہوتے ہو تو کیا کیا جائے, اس کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا. اور جس کی اولاد نہ ہوتی ہو اس کے لیے کیا عمل ہے, وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. اور اولاد زندہ نہ رہتی ہو انشاءاللہ یہ اگلے ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. جس کا حمل گر جاتا وہ بھی میں آپ کو بتا دیا ہے. تو بہت سے لوگوں کو لڑکی کی بھی تمنا ہوتی ہے کیونکہ لڑکے ہوتے ہو تو لڑکی کے لیے کیا کیا جائے. تو اس کے لیے ایک عمل ہے کہ جب تک جب سے حمل رہ جائے پتہ چل جائے تو عورت 5 مہینے تک اس آیت کریمہ کو روزانہ 21 مرتبہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کرے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اللہ لڑکی کی رحم نعمت سے سرفراز فرما دے گا. اور آیت کریمہ اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغض الارحام وما تزداد وکل شیء عنده بمقدار. سورہ رات کی آیت نمبر 8 ہے, 13ویں پارے کے اندر ہے. تو اس آیت کو آپ کو روزانہ پڑھنا ہے 21 مرتبہ. عورت خود ہی اپنے اوپر پڑھ کر دم کرے 21 مرتبہ, اور اگر وہ کسی وجہ سے نہ پڑھ سکتی ہو یا پھر اسے نہ آتا ہو تو پھر مجبوری کی صورت میں شوہر پڑھ کے بھی دم کر سکتا ہے. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کی مراد یہ پوری ہو جائے گی اور آپ کی دعا قبول ہو جائے گی. میں آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں, آپ بھی میرے حق میں دعا کیجئے. کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور کریں. خدا حافظ.